नाज़रीन, ड्रामा सीरियल परीज़ाद मकबूलियत की बुलंदियों को छू रहा है। बहुत ज़्यादा रेटिंग हासिल की है, अवाम ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है। प्रीमियर हुआ है परीज़ाद का सिनेमा में। अभी तक टीवी के ऊपर आखिरी एपिसोड ऑन एयर नहीं हुई, लेकिन सिनेमा में इसको रिलीज़ किया गया है, इसकी स्क्रीनिंग हुई है। मैं गया था प्रीमियर के ऊपर और मैंने पूरा जो आखिरी एपिसोड है वो देखी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ पूरी कहानी शेयर करूंगा कि आखिरी एपिसोड में क्या हुआ है और एंडिंग क्या होने जा रही है इस ड्रामे की। बहुत ज़्यादा बातें हो रही थी, क्या मेरे पास तुम हो की तरह परीज़ाद भी मर जाएगा, यानी जो मेन कैरेक्टर है उसको मार दिया जाएगा, कोई हैप्पी एंडिंग होगी, एनी और परीज़ाद मिल पाएंगे, क्या होगा। तो वो जो भी हुआ है वो अब हो चुका है, तो आपके साथ शेयर करता हूँ। पूरी स्टार कास्ट आई हुई थी। एम्पोरियम मॉल लाहौर में इसका प्रीमियर हुआ है और काफ़ी तादाद में लोग आए हुए थे और बड़े शौक़ के साथ लोग आखिरी एपिसोड को सिनेमा में देखने के लिए आए हुए थे। इससे पहले हमने ये क्रेज़ मेरे पास तुम हो में देखा था और अब परीज़ाद के लिए भी हमें ये क्रेज़ देखने को मिला है। अहमद अली अकबर थे, नुमान इजाज़ थे, सबूर अली थी, उशना शाह थी, जो हाशिम नदीम साहब इसके राइटर हैं वो वहाँ पर मौजूद थे, जो डायरेक्टर हैं वो थे, और मोमना दुरैद जो मालिक हैं हम टीवी के, वो दोनों वहाँ पर मौजूद थे। तो स्टार कास्ट के साथ ड्रामा मैंने देखा। आखिरी एपिसोड में हुआ नाजरीन कुछ इस तरह है कि कुछ ज़्यादा सीन्स नहीं हैं, कोई 4-5 सीन्स ही हैं। ऐसा मुझे लगा है कि वो जो सेकेंड लास्ट एपिसोड जो ऑन एयर हुई है उसी में से कुछ चीज़ें कट करके उसको आखिरी एपिसोड बना दी गई है। यानी सेकंड लास्ट में वो जो आप पहाड़ वगैरह देख रहे हैं, जो सीन्स आपने देखे, मुझे ऐसा लगा है कि वो थोड़े से ड्रैग उन्होंने किए हैं ताकि ये वाला जो आखिरी एपिसोड वाले पार्ट हैं कुछ सीन्स वो निकाल सके। तो ज़्यादा सीन्स नहीं है, 4-5 सीन्स हैं। और होता कुछ इस तरह कि जब ड्रामा शुरू होता है तो रिज़ल्ट की बात कर रहे होते हैं जो उस्ताद और परीज़ाद आपस में, और उस्ताद उनसे कहते हैं कि कल हमारे स्कूल का रिज़ल्ट आने वाला है, तो लेकिन मुझे शाम तक पता चलेगा क्योंकि अखबार के ज़रिए रिज़ल्ट आएगा, तो अखबार शाम तक यहाँ पहुँचती है और मेरी तबीयत इतनी बेहतर नहीं है कि मैं जाकर शहर से अखबार ले आऊँ। तो परीज़ाद ने कहते हैं कि कोई मसला नहीं मास्टर जी, मैं जाकर ले आऊँगा। परीज़ाद अगले सीन में शहर जाते हैं और शहर में वॉक कर रहे होते हैं गली में, तो दो बंदे आपस में बातें कर रहे होते हैं। बातें क्या कर रहे होते हैं, कहते हैं कि महापारा की जो फिल्म है उसने सिल्वर जुबली मना ली है। तो एकदम से वो पीछे मुड़कर परीज़ाद देखता है और वो अखबार लेता है और उसमें देखता है महापारा की एक बड़ी फ़ोटो छपी होती है, दिल लगी फ़िल्म का नाम होता है और उसमें लिखा होता है कि बहुत मेगा हिट हुई है। तो परीज़ाद बहुत खुश होता है और दिल ही दिल में उसको दुआ देता है कि तुम्हारी फ़िल्म हिट हुई, तुम्हें कामयाबी मिली, और डायलॉग बोलता है कि तुम्हें अब किसी और ख्वाब की कोई और कीमत ना चुकाना पड़े। तो ये दिखाया जाता है कि महापारा की फ़िल्म हिट हो गई है, क्योंकि परीज़ाद को पहाड़ों में आए हुए काफ़ी टाइम गुजर चुका होता है, 3 साल उसने बच्चों को पढ़ाया भी होता है। तो इस दौरान उसकी फिल्म रिलीज़ भी हो जाती है और हिट भी हो जाती है। अखबार लेकर वापस आता है और अगले सीन में ये दिखाया जाता है कि परीज़ाद खड़ा होता है, उस्ताद खड़े होते हैं और बच्चे सामने बैठे होते हैं, और परीज़ाद ये अनाउंस करते हैं कि रिज़ल्ट आ गया और अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि हमारे पूरे स्कूल ने 100% कामयाबी के साथ ये रिज़ल्ट जो है उसको पास किया, तमाम बच्चे पास हो गए हैं। फिर वो जो जावेद लड़का जिसका उन्होंने जिक्र किया था मास्टर साहब ने, और कहा था ख़ास तवज्जो देना उन पर, उनको परीज़ाद खड़ा करते हैं और कहते हैं कि आपने इस पूरे ज़िले में टॉप किया है, अव्वल पोजीशन आपने हासिल किया है। तो फिर बच्चे जो हैं वो जावेद को उठा लेते हैं, फिर परीज़ाद और मास्टर उसको गले लगाते हैं। अच्छा, अब अगले सीन में क्या होता है कि परीज़ाद ऊपर पहाड़ों में कहीं चला जाता है और वहाँ पर खड़ा और एनी के बारे में सोच रहा होता है। काफ़ी इमोशनल सी बातें आती हैं उसमें। तो फिर मास्टर जी उनके पास जाते हैं और उन्हें खुशखबरी देते हैं कि वो जो रिज़ल्ट हमारा अनाउंस हुआ है उस पर हुकूमत ने जो है वो हमारे स्कूल को बड़ा दर्जा दे दिया है, यानी कॉलेज तक का दर्जा देने का फ़ैसला किया है, और वज़ाइफ दिए जा रहे हैं, और जो आला जो एजुकेशन की टीम है वो हमारा स्कूल विज़िट करने के लिए आ रही है। तो परीज़ाद बहुत खुश होता है, कहता है कि आपका जो सपना है ये पूरा हो गया है। अच्छा, अब ये आखिरी 2 सीन है जो अब मैं आपको बताने लगा हूँ। अब यहाँ पर वो बड़ा सीन हुआ है जो कि एंडिंग है, और जहाँ पर हैप्पी एंडिंग दरअसल हुई है। हुआ नाज़रीन कुछ इस तरह है कि परीज़ाद तैयारियाँ करता है उस सेरेमनी की, और जहाँ एजुकेशन जो टीम आती है, जो बड़े अफसरान आते हैं, उसके साथ साथ मीडिया भी आता है। और मीडिया में सोचिए कि कौन होता है, मीडिया में एनी होती हैं,
اینی کیا کہ جب ان کی آنکھیں ٹھیک ہو گئی ہوتی ہیں تو اینی جو ہے وہ میڈیا کو جوائن کر لیتی ہیں اور ان کو اسائنمنٹ ملتی ہے اس سیریمنی کو کور کرنے کی، کیونکہ اس اسکول کا کافی دکھاتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر کافی چرچا ہوا ہے کہ بچے نے ایک پسماندہ علاقے سے اتنی شہرت اپنا اچھا رزلٹ حاصل کیا ہے، تو پھر میڈیا کو بھیجا جاتا ہے اور میڈیا رپورٹر جو ہوتی ہے وہ اینی ہوتی ہیں، اور شرجیل بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ آیا ہوتا ہے۔ اب جو ہی وہ ٹیم آتی ہے سب کو ہار پہنائے جاتے ہیں اور ماسٹر جی تعارف کرواتے ہیں کہ یہ جو ہمارے استاد ہیں احمد۔ اب وہاں پر وہ بڑا ایموشنل سا سین ہوتا ہے کہ اینی، جیسے آپ نے پچھلی ایپیسوڈ میں دیکھا تھا کہ وہ پہچان نہیں ہے اس کو پری زاد کی، تو اب بھی اس کو پہچان نہیں ہوتی، لیکن شرجیل فوراً سے پہچان جاتا ہے کہ یہ پری زاد یہاں پر کام کر رہا ہے۔ تو پھر وہ دونوں کی بات ہوتی ہے اور پری زاد اس سے کہتا ہے کہ تم نے بتانا نہیں ہے اس کو کہ میں یہاں پر ہوں اور میں ایسے یہاں پر کام کر رہا ہوں، کیونکہ شرجیل اس کو بتاتا ہے کہ ہم تمہیں کئی مہینوں سے ڈھونڈ رہے ہیں، جب سے وہ ٹھیک ہوئی ہے اینی وہ تمہاری تلاش میں ہے، لیکن پری زاد اس کو کہتا ہے کہ اب میں بہت آگے نکل آیا ہوں اور اب تم نے اینی کو نہیں بتانا۔ پری زاد وہاں سے چلا جاتا ہے، کمرے میں جا کر بیٹھ جاتا ہے، ادھر سے تقریب جاری ہوتی ہے اور جاوید جو ہوتا ہے وہ پری زاد کے پاس چل کر آتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ ماسٹر جی میں نے ٹرافی آپ کے ہاتھ سے لینی ہے، جب تک آپ وہاں پر گراؤنڈ میں نہیں آئیں گے تو میں جو ہے وہ ٹرافی نہیں لوں گا۔ وہ پری زاد اس کو کہتا ہے نہیں بیٹا چلے جاؤ، میں نہیں آ سکتا۔ وہ کافی ضد کرتا ہے تو پری زاد وہاں پر چلا جاتا ہے، اس کو ٹرافی دیتا ہے اور ماسٹر کہتا ہے سب کے سامنے کہ یہ وہ بندہ ہے جس کی وجہ سے اسکول کا رزلٹ جو ہے وہ سب سے زیادہ اچھا آیا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ احمد، ماسٹر احمد آپ بھی کوئی بات کریں۔ اچھا اب یہاں پر یہ آخری سین ہے، پہلے اینی اس کو پہچان نہیں رہی ہوتی اور شرجیل بھی اس کو بتاتا نہیں ہے، لیکن جب وہ بات کرنا شروع کرتا ہے، اس سے پہلے پری زاد کی اس نے بات نہیں سنی تھی، دیکھا ہوتا ہے، تو جب وہ بات کرنا شروع کرتا ہے پری زاد تو پھر اینی کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہی پی زیڈ میر ہیں، آواز تو وہ جانتی ہوتی ہے، تو پھر اس کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور پھر جو بالکل آخری سین ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ پری زاد اوپر پہاڑوں میں چلا جاتا ہے، یعنی اس کو اینی کو پتہ چل گیا کہ یہی پری زاد ہے، وہ سین کٹ ہوا ہے، ادھر سے اس کے آنسو بہ رہے ہیں، سین کٹ ہوا ہے۔ اگلا سین کیا ہوا ہے کہ پری زاد اوپر کھڑا ہے پہاڑوں میں برف کے اوپر اور اینی جاتی ہے، یہ بالکل آخری سین ہے اور اس میں ایک دوسرے سے وہ باتیں کرتے ہیں اور اینی کی آنکھوں میں بھی آنسو ہوتے ہیں، اس کی آنکھوں میں بھی آنسو ہوتے ہیں اور اینی اس کو ایسے ہاتھ لگا کے جیسے اس نے اسکلپچر بنایا تھا، مجسمہ اس کا بنایا تھا، تو ویسے ہی ہاتھ کے پوروں سے اس کو ایسے کر کے وہی تصور کرتی ہے کہ یہ وہی پی زیڈ میر ہے میرا۔ تو ایک دوسرے سے باتیں ہوتی ہیں، اینی پوچھتی ہے کہ تم کیوں چھوڑ کر چلے آئے، تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو وہ کہتا ہے کہ آپ کو شرجیل مل گیا تھا تو میری وہاں پر کوئی جگہ نہیں بنتی تھی، تو اینی اس کو بتاتی ہے کہ شرجیل میرا ایک دوست تھا اور آج بھی دوست ہی ہے، وہ میرا کبھی ہم سفر نہیں بنا۔ تو لیکن پری زاد کہتا ہے کہ اب میں بہت آگے نکل آیا ہوں، محبت، یہاں پر ڈائلاگ بولتا ہے کہ محبت کے بغیر زندگی گزاری جا سکتی ہے، مقصد کے بغیر نہیں، اور مجھے اب زندگی کا مقصد مل گیا ہے، میں ان بچوں کے ساتھ رہوں گا اور بچوں کو بھی پڑھاؤں گا، اب یہی میری زندگی کا مقصد ہے، میں بہت آگے نکل آیا ہوں۔ تو اینی اس کو کہتی ہے کہ تو ٹھیک ہے، جب تک آپ کو وہی پرانی محبت آپ کی بحال نہیں ہوتی تو پھر تب تک ہم دوست ہی بن جاتے ہیں، تو میں یہاں پر اپنا ریڈیو کا کام کروں گی اور ہم مل کر ان بچوں کو پڑھاتے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ تم سوچ لو، وہ کہتی ہے کہ میں سوچ کر ہی آئی ہوں اور تم ہی میرے جو ہے ہم سفر ہو، اور جب تک تمہاری محبت بحال نہیں ہوتی ہم دوست بن کر رہتے ہیں۔ تو یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ آپس میں مل جاتے ہیں، ہیپی اینڈنگ ہو جاتی ہے، اور آخر میں وہ اسے کہتی ہے کہ مجھے وہ نظم سناؤ جو تم ہمیشہ سنایا کرتے ہو کہ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں جب بھی تمہیں آواز دینی ہو، جب بھی تمہیں بلانا ہو۔ تو وہ نظم ساتھ ساتھ وہ پڑھتا ہے اور پھر سین جو ہے وہ زوم آؤٹ ہوتا جاتا ہے اور ڈرامہ جو ہے اینڈ ہو جاتا ہے، جو ہال میں لوگوں نے تالیاں بجائیں اور کافی اپریشیٹ کیا۔ تو یہ ایک ہیپی اینڈنگ ہوئی ہے، جو سوچ رہے تھے لوگ کہ مر جائے گا پری زاد، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، پری زاد زندہ رہتا ہے اور ہیپی اینڈنگ ہو جاتی ہے، دونوں مل جاتے ہیں اور ایک طرح سے ان کی شادی ہو گئی ہے، آپس میں مل گئے ہیں، اور پری زاد جو پچھلی سلطنت وہ چھوڑ کر آیا تھا وہ واپس نہیں جا رہا، وہ پہاڑوں میں ہی رہ رہا ہے اور ادھر بچوں کو پڑھائے گا بھی صحیح اور اینی کے ساتھ شادی بھی کرے گا۔ تو یہ ایک طرح سے ہیپی اینڈ ہوا ہے۔ آپ لوگوں کی مختلف رائے ہوگی، کیا آپ کی رائے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ ٹھیک ہوا ہے؟
تو میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں. ویسے 2 فروری کو جو ہے وہ یہ ایپیسوڈ جو ہے وہ ریلیز ہو رہی ہے, آن ایئر ہوگی آپ کے ٹی وی کے اوپر. تو ہمیں ان کی مینجمنٹ نے منع کیا کہ وہ شارٹس آپ نہ دکھائیں اپنی ویڈیو میں, تو اس لیے میں شارٹس آپ کو نہیں دکھا رہا, صرف سٹوری میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ سٹوری کیا ہوئی ہے. تو ہیپی اینڈ ہوا ہے, آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں میرے ساتھ ضرور شیئر کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.